जुगन वो लोग जो अल्लाह की राह के लिए, अल्लाह के नाम पर, अल्लाह के काम के लिए मखलूक को, इंसान को, सबको महफूज करते हैं, बीमारियों से बचाते हैं, उनकी ज़िंदगी बचाते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट। ये मुफ्त का काम जो लोग करते हैं सिर्फ और सिर्फ इसलिए, आप सोचिए कि इससे बड़ी नेकी और क्या है कि एक इंसान की ज़िंदगी बचाना, गोया कि पूरी इंसानियत की ज़िंदगी बचाई। तो ऐसे लोग, मैं ये समझता हूँ कि हमारा मुआशरा ऐसे अजीम, ये वो लोग हैं जो वो टॉप, हम कहते हैं टेयर्स होती हैं, लोग क्या हिस्सा डाल रहे हैं आप मुआशरे में, आप क्या कर रहे हैं इस सोसाइटी में, इस मुल्क में, आपने क्या हिस्सा दिया, व्हाट हैव यू गिवन टू द कंट्री। आप यहाँ पे रह रहे हैं, पल रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, पनप रहे हैं, यहीं पे सांस ले रहे हैं, आपने क्या दिया। ये वो लोग हैं जो इंसानों को बचाते हैं और ऐसे ही एक शख्सियत हमारे साथ मौजूद है यहाँ पे और एक ज़बरदस्त इदारे से उनका ताल्लुक़ है, ज़बरदस्त मयारी काम करते हैं और ये मैं, जुगन और पूरा पीटीवी, इन सबको हम बेहतरीन तौर पे जानते हैं और ये भी जानते हैं कि एक ऑथेंटिक इदारा है। मैं चाहूँगा जुगन का पर्सनल एक्सपीरियंस है और जुगन ही उनका तारुफ भी कराए। प्लीज़ जुगन जी। ऐसे मैं एक्चुअली इंट्रोडक्शन भी खड़े होकर कराना चाहूँगी क्योंकि कुछ ऐसी पर्सनालिटीज़ होती हैं, कुछ ऐसे इदारे होते हैं जिनको खराज तहसीन पेश करने के लिए मेरा मुंह तो बहुत छोटा है, लेकिन एक बात ज़रूर आपके साथ शेयर करूंगी व्यूअर्स। एक ऐसा पॉइंट आया जब मेरे बेटे हमज़ा 9 साल के थे। ये बात मैंने पहले ओपनली कभी शेयर नहीं की, मौका नहीं मिला और सच्ची बात है मुझे तमाशा डालने का और अपना वो जो कहते हैं ना सोशल मीडिया और उस पर वो करने का और शौक मुझे नहीं याद है जुगन वो कितने बीमार हो और गए थे मुझे उस इदारे ने भी मना किया कि प्लीज़ आप कुछ मत पोस्ट कीजिएगा। आज हम जिस इंस्टीट्यूट के रिप्रेजेंटेटिव से बात करने जा रहे हैं वो खुद तो एक फ़रिश्ते हैं, लेकिन एक्चुअली जो हेड फ़रिश्ते हैं वहाँ के, उनके सिपा सलार हैं, उनके सोल्जर हैं। एक बात यहाँ पे ज़रूर कहूँगी कि मेरा बेटा 9 साल का था, उसके गुर्दे का एक इशू निकला, लेफ़्ट किडनी ब्लॉक थी, उसको PUJ ब्लॉकेज थी और काफ़ी ज़्यादा सीवियर थी। पैदाइश पे और उससे पहले अल्ट्रासाउंड और शायद प्रॉपर चेकअप्स नहीं हुए, बड़ी अब्यूसिव मैरिज में थी, बहुत सी चीज़ें उस दौरान नहीं हुई। हमज़ा पैदा हुए, 9 साल की उम्र पे पहुँचे, गुर्दे का मसला निकला और पता चला कि लेफ़्ट गुर्दा जो है वो ऑलमोस्ट 22% काम करता है। कॉन्ट्रास्ट के साथ CT वगैरह कराया ऐसा, मेरी जान निकल गई। जाहिर है मैं लाहौर में कोई 12-14 डॉक्टर्स के पास गई, जितने भी बच्चों के गुर्दे के डॉक्टर्स थे उनके पास गई। और आपको पता है जो हेड वहाँ, जो मेन वहाँ पे एक बंदे हैं लाहौर में, मैं नाम नहीं किसी का लेना चाहूँगी क्योंकि मैं किसी को ख़राब नहीं करना चाहती, लेकिन मेरा आई कांट टेल यू कि मेरा रिस्पॉन्स क्या था जब उन्होंने मुझे घूम के कहा हम खोल के देखेंगे। मेरे बच्चे के जिस्म की बात हो रही है व्यूअर्स, मेरे बच्चे के, मेरे जिगर के टुकड़े की, मेरी दिल की धड़कन की, मेरे हमज़ा की। आप सब जानते हैं कि हमज़ा मेरे लिए क्या है। उन्होंने कहा खोल के देखेंगे सिचुएशन के हिसाब से, लेकिन निकाल देंगे। आगे से जवाब मैंने कहा जी, कहते हैं जी दूसरा गुर्दा आप सोचे कि जैसे स्टेप नहीं होता है। भाई अल्लाह ताला ने अगर 2 गुर्दे दिए हैं तो अल्लाह ताला की लॉजिक के साथ तो आप नहीं आर्ग्यू कर सकते। किसी मकसद के लिए मेरी बस हो गई। मैंने कहा मैं पाकिस्तान से बाहर जा रही हूँ, सिंगापुर इधर उधर देखना शुरू किया। मुझे किसी, अल्लाह ज़िंदगी दे सेहत, एक भले इंसान ने घूम के कहा कि ऐसा UT चेक करो, सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी एंड ट्रांसप्लांटेशन होती है। व्यूअर्स, मैं आपको बता नहीं सकती, अल्लाह ताला डॉक्टर अदीब रिजवी को हमारे सर पे सलामत रखें, उनको ज़िंदगी दे। वो इंसान खुदा की कसम व्यूअर्स इस दुनिया में एक फरिश्ता है। No doubt. बड़ी मुश्किल से वहाँ तक पहुँची, सच्ची बात है, पूरी ड्यू प्रोसेस की। ये नहीं है कि उनको फ़ोन किया और उन्होंने कहा आ जाओ, पूरी, और वो करते भी नहीं ऐसी चीज़ एक्सेप्ट। मैं सलाम पेश करती हूँ इस इदारे को कि मैंने वहाँ पे एक एक चीज़ ड्यू प्रोसेस से की, ऐसे ऐसे उन्होंने किया। हमज़ा की कंडीशन देखते हुए 2 हफ्ते बाद की सर्जरी रखी और ऐसा मैं आपको बता नहीं सकती हूँ कि जिस मोहब्बत, प्यार और खुलूस से सिर्फ हमज़ा के साथ नहीं, एक एक बच्चे का ख्याल रखा और मेरी थेरेपी भी की। मैं बैठ के रोती रहती थी सर पकड़ के। मुझे पकड़ के वहाँ पे एक और डॉक्टर साजिद होते हैं जो बच्चों का देखते हैं मामला, तो डॉक्टर साजिद जो है उन्होंने मुझे कहा कि आओ मेरे साथ। मुझे उन्होंने 3-4 बच्चों से मिलाया जिनके गुर्दे नहीं थे, उनके गुर्दे ट्यूमर्स बन चुके थे और वो गुर्दे निकल के उन बच्चों के पास कोई तरीका नहीं था जीने का और उनको डोनर भी नहीं मिल रहा था गुर्दे के लिए। बिल्कुल बिल्कुल। तो उन्होंने मुझे कहा कि जुगन अल्लाह का शुक्र अदा करो
اور پھر میرے بیٹے کا گردہ انہوں نے ریپیئر بھی کیا اور الحمدللہ حمزہ کے دونوں گردے ہیں. میں سلام پیش کرتی ہوں SIUT کو. میں نے پرسنلی جا کے وہاں پہ کیا اور 1 روپیہ نہیں انہوں نے مجھے دینے دیا. انہوں نے کہا جو ڈونیٹ کرنا ہے وہ جب بچے کی ٹریٹمنٹ ختم ہو جائے گی اس کے بعد آپ کا دل مانے تو کرے, کیونکہ ہم ایتھکلی ایسا کام نہیں کر سکتے. تو ہمارے ساتھ ایک ایسی پرسنالٹی ہیں جو آف کورس SIUT کے ساتھ منسلک ہے, ڈاکٹر ساجد اسلام بھٹی. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, ہاؤ آر یو؟ خیریت سے آپ؟ جگن نے اتنی خوبصورت ایک بات, ڈاکٹر صاحب پلیز تشریف رکھیے آپ. اور SIUT واقعی ایک ایسا ادارہ جو ایک مستند ادارہ, اور ہم جب دنیا بھر میں ابھی ریسنٹلی جگن میں انڈس کے ساتھ آئی واز ٹریولنگ فار چیریٹی, سو میں وہاں جا کے یہ بات ضرور کرتا کہ پاکستان کا تعارف چند لوگ ہیں اور ہم بڑے فخر سے تعارف کراتے ہیں. ایک عبدالستار ایدھی صاحب, ایک باری صاحب اور ایک ادیب رضوی صاحب آف SIUT. تو یہ 3 نام ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ایسا کرم نوازی ان پہ کی کہ انہوں نے پاکستان کے لوگوں کے لیے وہ کام کیا ہے جو صرف رب جانتا ہے اور وہی اس کا اجر دے سکتا ہے. انسان تو شاید کوئی اجر نہیں دے سکتا. تو جناب SIUT کے ہمارے ڈاکٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جگن, آپ نے اتنی خوبصورت بات شیئر کی. میں اپنا ایک پرسنل ایکسپیرینس, آپ تو اپنی اولاد کو لے کے گئی جگن, اور اللہ تعالیٰ ان کو بہت کامیابی دے, زندگی دے, آپ کی اولاد ہیں. میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے ہمارے ملازم کا بھی. ہمارے گاؤں سے, وہ میرا پرسنل ملازم نہیں تھے, گاؤں کے ایک شخص تھے, ان کے ساتھ ان کو میں لے کے گیا SIUT کے ادارے میں, اور انہوں نے, اس ادارے نے اس گاؤں کے ہمارے ملازم کو بھی ایسے ٹریٹ کیا کہ جیسے وہ میرے گھر کا کوئی فرد ہے, اور اتنے بریلینٹلی اس کا علاج کیا, اور جب تک وہ ٹھیک نہیں ہوا اس کی فکر میں ڈاکٹرز پریشان رہتے تھے. سو جناب, اس پہ ہم خراج تحسین پیش کریں گے ادیب رضوی صاحب کو بھی اور ادارے کو بھی, اور ڈاکٹر صاحب سے بات کرنا چاہیں گے. جی جو ڈاکٹر صاحب, سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ ایک ایسا ادارہ, آپ کا تعلق SIUT کے ساتھ کیسے بنا؟ شروع سے شروع کرتے ہیں اور پھر آتے ہیں ادارہ کیا کرتا ہے, کیونکہ سب سے پہلے تو آپ سے بات کریں گے. جی بہت شکریہ آپ کا. میں کڈنی فزیشین ہوں جس کو نیفرولوجسٹ بھی کہتے ہیں. جی. اور ادیب صاحب جو ہیں وہ نیفرولوجسٹ بھی ہیں اور یورولوجسٹ بھی ہیں, بیسیکلی از اے یورولوجسٹ. جی. تو تعلق جو ہے بنا, میں بہت شکر ادا کرتا ہوں آپ نے جو لفظ یوز کیا مستند ادارہ, تو واقعی مستند ادارہ ہے. ہم بھی اپنے نام کے ساتھ جب بھی کہتے ہیں کہ میں SIUT سے منسلک ہوں تو بات وہاں پہ ختم ہو جاتی ہے, اس سے بات کبھی آگے جاتی ہی نہیں ہے. بالکل, اوتھینٹسٹی جو ہے, that's the first priority. نام ہی جس کو کہتے ہیں. ہم نے 92 کے اندر اپنا انٹرنشپ ختم کیا, ہاؤس جاب ختم کی, تو ہمیں تعارف کیا گیا کہ آپ اس ادارے میں جائیں. ہمارے کچھ کولیگ تھے جنہوں نے ہمیں اس ادارے کی طرف راغب کیا, اور میں نے پہلی اپنی نوکری جو ہے وہ SIUT میں شروع کی. اور آج 92 کے بعد سے آج کا دن ہے, ماشاءاللہ, I never gone anywhere else. اور میں اس میں بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ میں ایک ایسی جگہ پہ کام کرنے گیا جس نے مجھے, میری فیملی کو, اور ایک بہت اچھی رسپیکٹ دی, اور ایک اوتھینٹسٹی دی, ایک اعتماد دیا, تعلیم دی. مطلب میں ایز اے ریزیڈنٹ میڈیکل آفیسر وہاں بھی گیا تھا. آج میں پروفیسر آف نیفرولوجی ہوں. آج میں ہیڈ ہوں اس ادارے کا, اس ڈپارٹمنٹ کا, جو کہ نیفرولوجی کا ہیڈ. 2 ٹاپ ڈپارٹمنٹ ہے, نیفرولوجی اینڈ یورولوجی. تو مطلب انہوں نے مجھے یہ سب کچھ دیا. اتنا عرصہ SIUT کی وہ کون سی چیزیں تھیں جنہوں نے آپ کو کہیں اور جانے بھی نہیں دیا؟ کیونکہ آپ بینگ اے ڈاکٹر نو بیٹر دین اینی بڈی کہ لوگ ادارے جوائن کرتے ہیں, کچھ سال وہاں کام کرتے ہیں, کچھ اور کرتے ہیں, پھر بالکل پرائیویٹ پریکٹس میں چلے جاتے ہیں, کیونکہ اصل پیسہ تو ود آل ڈیو رسپیکٹ وہاں ہے. تو وہ SIUT کی کون سی چیزیں ہیں جنہوں نے آپ کو مجبور کیا کہ میں یہیں پہ رہوں گا؟ رسپیکٹ تو اپنی جگہ ہے سر. ہاں, ایک تو یہ تھا کہ جب ہم نے شروع کیا تو اولڈ بلڈنگ ہوتی تھی, جب ہماری نئی بلڈنگ نہیں بنی تھی, اور جب خوبصورت بنی ہے ماشاءاللہ, جب اس کی سمجھ لیں کہ اس کی جب فاؤنڈیشن تھی, اس کے اندر ہم نے پہلا کرکٹ میچ کھیلا تھا, اور وہ جو بکرا وکرا ذبح ہو جاتے ہیں نا, تو وہ والا چکر جو. خیر جب ہم گئے تو چیزیں روٹین سی تھیں, کیونکہ پہلی جاب تھی, جلدی جلدی گھبرا جاتے تھے, پریشان بھی تھے. ٹیک می 6 months ٹو ایڈجسٹ مائی سیلف کہ جناب وہاں پہ رہنا ہے. اچھا, اب کوئی بہت زیادہ اچھی گائیڈنس نہیں ہو رہی تھی گھر میں. میں پہلے ہی ڈاکٹر تھا, اور بھائی وغیرہ جو ہے ملک سے باہر تھے, اور والد صاحب کی بہت خواہش تھی کہ ہم ڈاکٹر ہی بنیں, تو بن تو گئے. لیکن آہستہ آہستہ چیزیں انوالو ہوئیں. اب آپ نے دیکھا ادیب صاحب جو ہیں وہ
ऐसी शख्सियत है He's like a जी, जी, fa- जी, वो हर आप किसी लोग के तो शायद father इतने हैं। हाँ He's everyone's dad. he acts like a father. बिल्कुल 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 इस मतलब उनकी केयर इतनी ज़्यादा है जी, जी, जी। कि आप सख्ती जो है और उनका कहते हैं कि इंसान का सबसे बड़ा तोहफा जो दूसरे इंसान को है उसका दिया हुआ वक्त होता है सही, एंड ही गिव ऑल ऑफ हिज टाइम टू द SIUT माशाल्लाह। आई एम इन लिeu of the employees patients and elsewhere from where the people respect him. अच्छा डॉक्टर तो साहब एक उन्होंने सवाल बिल्कुल सबसे जबरदस्त मेरे जहन में काम एक किया सवाल जो बताइए आता है जो आम लोगों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि एक तो मुझे अपनी कैपेसिटी SIUT की बताइए कि एक कैपेसिटी कितने पेशेंट्स को एक वक्त में डील करने की और है क्या और है? दूसरा ये कि एक्सपेंडिचर क्योंकि जब लोग बहुत से लोग इस इदारे से मुंसलिक होना चाहते हैं दे वांट टू डोनेट दे वांट टू हेल्प SIUT इन सो मेनी Authentic अदर जगह पे वेज पैसे देना चाहते और हैं। जैसा मैंने कहा कि ऑथेंटिक इदारा है कि अगर आप वाक़तन अपनी ज़कात अतियात खैरात और कोई भी हेल्प करना चाहते हैं एक ऐसा इदारा जिसकी दुनिया भर हर कोई गारंटी दे सकता है SIUT तो डॉक्टर साहब इसमें ज़रूर बताइए कैपेसिटी एंड द एक्सपेंडिचर और प्लीज सर ये भी कि क्या क्या क्योंकि ऐसा ना आपको पता है कि मेरे खालू का की सर्जरी हुई कैंसर की प्रोस्टेट की तो रेडिएशन वहां से जी जी करवाई रेडिएशन कराइए आ खान ने सजेस्ट किया कि आप go to SIUT से SIUT. कराएं उनके पास सबसे बेहतरीन मशीन जी, है तो बताइएगा सर डॉक्टर साहब इसके करता बारे में, क्या है please. कैपेसिटी और ज़रूरत क्या है जी सर देखिए SIUT में हमारे पास मुख्तलिफ तरीके से पेशेंट आते हैं सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी उन पेशेंट की होती है जो कि जिनको की जान को ख़तरा हो जाए ठीक है क्योंकि जो गुर्दे की बीमारियां हैं क्योंकि ये टर्शरी केयर हॉस्पिटल है जी जहाँ पे पूरे मुल्क से पेशेंट रेफ़र होते हैं ख़ास तौर पे इंटीरियर सिंध से जी बलूचिस्तान से जी साउदर्न पंजाब से इवन KPK से भी आते हैं अफ़गानिस्तान से आ जाते हैं जी, ईरान जी, से आ जाते हैं मतलब देर मैनी तो बहुत सारे पेशेंट ऐसे आते हैं जिनको अर्जेंट ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है और हमारा जो इमरजेंसी डिपार्टमेंट है SIUT का वो 24 घंटे 7 डेज तक वीक होता है उसको किसी भी इमरजेंसी को आप नहीं बंद कर सकते बिल्कुल कोई भी सही। अस्पताल होगा उसकी खुली जी रहेगी जी जी हमारे यहाँ कोई हड़ताल नहीं होती कोई एजिटेशन नहीं होता इसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ती मैं हाँ, गवाह हूँ जी, इस चीज़ तो की वो एक तो ये वाले पेशेंट है और एक थोड़े इससे निश्चित दर्जे के दे कैन वेट फॉर सम टाइम बट दे रिक्वायर ट्रीटमेंट ऑन द सेम डे एज वेल ठीक है एक वो पेशेंट है जिनको कि आउट पेशेंट के तौर पे होता है हाँ जी तो हमारे देखें हमारे कोई 50 से ज़्यादा क्लिनिक हैं डिफरेंट किस्म की बीमारियों के सही जैसे अदीब साहब क्लिनिक करते हैं फिल्टर क्लिनिक जो सैटरडे और मंडे के दिन करते हैं ठीक है। उसमें हर तरह का मरीज आता है गुर्दे से मसाने से ताल्लुक़ सर रखने वाला आप लोग तो जिगर ठीक की भी है। सर्जरी करते जी, हैं जी, लिवर जी। सर्जरी भी होती है जी वहाँ पे। बिल्कुल वो भी है तो हम तो खैर गुर्दे के साथ जिगर भी है आंख भी है बच्चों के दिल का बहुत बड़ा अस्पताल हमारा अस्पताल बिल्कुल है। शुरू हो रहा है बिल्कुल, इस बिल्कुल, एंड ऑफ दिस माशाल्लाह। मंथ से इंशाल्लाह तो क्योंकि बर्दे बच्चे आते थे गुर्दे के मसाइल के लिए पता चलता था कि दिल का कि बहुत दिल सीरियस का, इशू है बिल्कुल। तो गुर्दे बचाते बचाते अल्लाह ना करे बच्चे की वो ना हो जाए ये जी, मैंने विटनेस की हैं चीज़ें तीसरे तरह के वो मरीज होते हैं जो कि हमारे पास इलाज के लिए मुसलसल आ रहे होते हैं जैसे जिनके गुर्दे खराब जैसे हैं सर ईदी साहब आपके पास आते थे जब मेरे बेटे की सर्जरी चल रही थी तब ईदी अच्छा, साहब भी अच्छा। वहाँ पे हाँ, होते थे। बिल्कुल, हम yes, एक of महीना course। मैं भी उन्हीं के साथ रहा मुझे याद पता है। है सर माशाल्लाह। मेरी वहीं पे आपसे माशाल्लाह। इंटरेक्शन रहा था तो और कैपेसिटी आप बता रहे हैं और कैपेसिटी इतने ऑब्वियसली कि कहाँ- हमारे कहाँ? पास के 1600 बेड का अस्पताल है ये अभी ठीक है। लेकिन रोज़ाना कैपेसिटी अगर आप वैसे देखें तो हमारे पास स्ट्रेचर इतने बेड्स की कैपेसिटी कम बढ़ जाए तो क्योंकि हमें ये लेसन दिया गया है और हमें सिखाया गया कि वी नेवर से नो टू एनीबॉडी एनीवन बिल्कुल नहीं सही कहते, बिल्कुल ऐसा नहीं है, कहते। बिल्कुल क्या ऐसा अगर है। वो कोई गरीब भी है अमीर भी अमीर भी, है कोई किसी भी है, कास्ट का है anybody। किसी क्रीड का बिल्कुल है ऐसा। तो हमारे लिए वो सब बराबर हैं जी, जी, जी। जो मेरिट ऑफ ट्रीटमेंट है वो उसकी इलनेस पे डिपेंड बिल्कुल करता है सर, एक और बात बल्कि मैं जरूर जुगन clear- ये एक ऐड करना चाहूँगा कि जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि मैरिट बराबर है हर कोई बराबर है मैंने ये भी देखा है कि लोगों ने कोशिश की कि सिफारिश लगा के आगे बढ़ जाएं लाइन काट दें वो भी नहीं होता यहाँ पे आपको- एवरीबडी हैज इक्वल राइट्स कितनी अमेजिंग थॉट आपको प्रोसेस पता है है मुझे यार अदीब साहब ने बड़ी प्यारी बात कही है जो उस वक्त मुझे ज़रा सी वो लगी कि क्या मतलब फिर मुझे समझ आई वो कह क्या रहे हैं अदीब साहब ने जब मैं गई वहाँ पे उनसे मुलाकात हुई उन्होंने कहा बेटा आप टीवी में काम करते हो मैंने कहा जी सर मैं मॉर्निंग शो करती हूँ उन्होंने कहा अच्छा मैं आया था शायद प्रोग्राम पे मैंने कहा जी सर बस मैंने कहना था कि मेरा बेटा ये वो मैं शुरू हुई तो उन्होंने कहा बेटा हम ट्रीटमेंट ज़रूर करेंगे लेकिन मेरी सिर्फ आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जिस तरह बाकी सारे पेशेंट्स को ट्रीट किया जाता है उसी तरह आपको ट्रीट किया जाएगा ना आपको टाइम एक्स्ट्रा मिलेगा आप एज माँ बच्चे के साथ 24 घंटे रह सकती हैं बाकी विजिटर्स के सर्टन टाइम्स होते हैं तो मैंने हैरान होकर कहा मैंने कहा जी डॉक्टर साहब ये तो होगा ही कहते हैं नहीं बेटा ऐसे नहीं होता बड़ी दफ़ा ऐसा होता है कि कोई मिनिस्टर का जानने वाला इसका हाँ, जानने और वाला वो उसका जानने expectation वाला उनकी different मतलब होती कोई है, बंदा है जो बिल्कुल। कोई इंडस्ट्रियलिस्ट है तो वो आके बहुत गुस्ताखी करके जाते हैं तो हमारे लिए हर पेशेंट बराबर है और एस एन आई स्वेयर टू यू
ہر پیشنٹ برابر ہے Yes, no doubt, I know. میں کیونکہ فزیکلی I وہاں پہ know. دیکھ چکی بالکل، ہوں. بالکل، جو لیکن سر جی مجھے ایک بات I was talking about the expenditure also, you have to ask. ایکسپینڈیچر کا بھی پوچھنا ہے, لیکن اب جیسے جو پرانا والا تھا اور اب جو ہے, تو ایکچولی SIUT اگر جانا ہے تو کہاں جائے؟ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ وہ پرانی والی جگہ پہنچتے ہیں, کیا وہ ابھی بھی ہے؟ تھوڑا سا کلیئر کر دیں لوکیشنز پہ. جو اولڈ بلڈنگ ہے ہماری جو سول اسپتال میں 3rd فلور کے اوپر ہے, جی, وہ کیونکہ ہم نے وہیں سے سفر شروع کیا تھا. ادیب صاحب نے پہلا بیڈ جو ہے وہیں پہ لگایا تھا, جی, جو 1971 کی بات ہے, ماشاء اللہ. اور وہاں پہ 7 بیڈ ہاسپٹل کے طور پہ تھا. اوبیسلی وہ ہمارا ایک ایسٹ ہے, اس کو ہم کبھی نہ بھلا سکتے ہیں نہ کبھی اسے چھوڑ سکتے ہیں, اور اٹ ریمینز ایز آر فرسٹ انٹروڈکشن ٹو دا پیشنٹ. تو جو ہمارا ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ ہے وہ وہیں پہ قائم ہے. ایمرجنسی سے وابستہ جو ہے, جو اسٹیپ ڈاؤن ہوتے ہیں, جیسے مختلف ICU ہیں, کریٹیکل کیئر ہیں, پیشنٹ کو فوراً ایمرجنسی میں جو آیا ہے اس کو ہم وارڈ میں نہیں بھیج سکتے. ٹھیک ٹھیک. وہ وینٹیلیٹر کی ضرورت پڑی ہے, ان کو ایمرجنسی ڈائلسس کی ضرورت پڑی ہے, ایمرجنسی یورولوجیکل پروسیجر کی ضرورت پڑ رہی ہے, یا کسی بھی ایمرجنسی جگر کے علاج کی ضرورت پڑ رہی ہے, تو وہ وہیں پہ کر کے اسی بلڈنگ میں رکھا جاتا ہے. اٹ ہیز اے کیپیسٹی آف ایٹ لیسٹ 150 بیڈ اسٹل دیئر. ٹھیک ہے. اور دوسرا ہمارا جو جی جی دوسرا میں آپ کو بتاتا کہ کلینک کے اوپر پیشنٹ آتے ہیں جو کہ OPDs کے اندر آتے ہیں, جو کہ ہمارے سول اسپتال کے اندر بھی OPD ہے, ہماری دیوان فاروق والی بلڈنگ میں بھی OPD اسی وقت چل رہی ہوتی ہے. حنیفہ سلیمان کی بلڈنگ جو ہے ہماری کینسر والی بلڈنگ, اس میں بھی OPD ہماری سب جگہوں پہ 52 کے قریب OPD چل رہی ہوتی ہیں, جو 70 جو صبح شروع ہوتی ہیں اور ختم جب ہوتی ہیں جب پیشنٹ ختم ہوتا ہے. ہمارے یہاں کوئی یہ سسٹم نہیں ہے کہ جناب اتنے بجے پرچی بننا بند ہو جائے گی. ڈاکٹرز کا بھی کوئی یہ سلسلہ نہیں ہے. آئی ریمبر ایک دفعہ ڈاکٹر ساجد جو میرے بیٹے کو دیکھتے جو ٹال سے ہیں, مجھے ان کا لاسٹ نیم بھول گیا, ڈاکٹر ساجد سلطان. بھائی ڈاکٹر صاحب میں حیران ہو جاتی تھی آپ لوگوں پہ. صبح آپ آئے ہوئے ہوتے تھے 8 بجے کے اور رات کے 12 بجے تک, اور بندہ پوچھتا تھا کہ گھر نہیں جانا, تو کہتا ہے ہمارا گھر یہی ہے, ہم اپنے گھروں جاتے ہیں صرف ہیلو ہائی کرنے کے لیے. رات کے 2 بجے فون آ جائے تو ڈاکٹر 15 منٹ میں پہنچتا ہے. ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں پہ گائنی کی ایمرجنسی چل رہی ہوتی ہے اور گائنیکالوجسٹ 3 گھنٹے بعد پہنچتی ہے. تو یہ وہ ادارہ ہے جہاں پہ اپنی آپ کو پرائیورٹی پہ نہیں رکھتے ڈاکٹر. ساجد بھائی لاسٹ بس ایکسپینڈیچر کا ہم جو جاننا آپ کو واٹ ڈو یو نیڈ فرام اس. ایکسپینڈیچر کا دیکھیں, بہت پہلے ادیب صاحب نے ہمیں بتایا تھا کہ یہ جو ادارہ چل رہا ہے ایکسکیوز می, یہ مریض کمیونٹی اور گورنمنٹ کی مدد سے چل رہا ہے. وہ ٹرائنگل ہمیشہ ہمیں یاد رہتا ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. تو جو ایکسپینڈیچر ہیں وہ مختلف بیماریوں کے مختلف ہیں. جی, ہماری سب سے بڑا جو ایکسپینڈیچر جو ہے وہ ڈائلسس اور ٹرانسپلانٹ کے اوپر. بالکل صحیح ہے, کیونکہ یہ ایک پریزنٹ کنٹینیوس ٹائپ کی چیز ہے اور یہ چلتی رہتی ہے, اور یہ بہت زیادہ بھی بہت زیادہ پرابلم ہے ایشو ہر دوسرے بندے کو. آپ دیکھیں ہم روزانہ تقریباً 1700 کے قریب ڈائلسس کرتے ہیں. امیجن 1700 کے قریب ڈائلسس. ایک آئیڈیا لے رہی ہوں, ایک ڈائلسس جو ہے وہ ویسے کتنے کا نارمل مارکیٹ میں؟ ایٹ لیسٹ مارکیٹ میں اگر جائیں گے تو آپ کو 10,000 سے لے کے 20,000 تک جائے گا. اب آپ سوچیں کہ اگر 20,000 روپے کا ڈائلسس ہے تو وہ 1700 دن کے کر رہے ہیں. لیکن ویورز یہ مت سوچے کہ اگر آپ نے 100 روپے بھی ڈونیٹ کرنے ہیں تو آپ اپنا ہاتھ روک لیں کہ نہیں 1 روپیہ بھی کوئی ڈونیٹ کرتا ہے. مجھے ادیب صاحب سے میں نے یہ بات سیکھی ہے. ایسے بھی ان کے پاس پیشنٹس ہیں جن کے بچوں کا علاج ہوا بالکل فری ہوا, جو افورڈ نہیں کرتے تھے, بعد میں آ کے انہوں نے 2,000 روپے ڈونیٹ کر دیے, 10,000 کر دیے. سر ہر بندہ پاکستان کا اگر 100 روپیہ بھی ڈونیٹ کرتا ہے تو SIUT is set for life. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال بتاتا ہوں. میری بیٹی چھوٹی تھی, اسکول میں پڑھتی تھی, 3-4 کی بات ہے. وہاں پہ ان کے ٹیچر SIUT آئے, انہوں نے دیکھا اور مطلب والنٹیئر پروگرام کیا, کچھ عرصہ دیکھا. اس کے بعد انہوں نے جا کے بتایا. آپ یقین کریں کہ میں وہ ڈونیشن لینے گیا تھا جو بچوں نے جمع کیا تھا کوائنس کی شکل میں. آئی کین ناٹ لفٹ دیٹ بیگ. وہ اتنا ہیوی تھا کہ بچوں نے اتنے کوائنس جمع کیے تھے کہ وہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں وہ پیسہ تھا جو کہ بچوں نے سب جمع کیا تھا اپنی پاکٹ منی سے نکال کے. تو وہ اس کی آپ اہمیت کا اندازہ کریں اور ادارے کی اوتھینٹسٹی کا اندازہ کریں. یہی ریزن ہے کہ ہم میں سے تقریباً 90% لوگ جنہوں نے اپنا سفر SIUT کے ساتھ شروع کیا ایز اے پروفیشنل لائف, دے آر اسٹل دیئر, دے آر اسٹیئنگ, اور دے آر ویری لائل اینڈ ایجوکیٹڈ پیپل. اور ہم نے ان اپنے سینئر سے جو کچھ سیکھا ہے وہ اب اپلائی کر رہے ہیں, اور دس واز آور جاب. اور سر اگر ہم نے ڈونیٹ کرنا ہے تو کس طرح سے ڈونیٹ کریں؟ اچھا, ہمارے پاس ڈونیشن میں اگر آپ جائیں گے SIUT کی ویب سائٹ پہ تو آپ کو بہت سارے
بینکس نظر آئیں گے جس کے اندر آپ اس کے اندر ان کے نمبر ہیں اور ان سے ڈونیٹ کر سکتے ہیں روپیز کے اندر بھی ڈالر میں جو بھی باہر سے ہمارے خرچ کرتے ہیں. آپ آن اس لائن کے بھی کر علاوہ سکتے ہیں. ہمارا آن لائن جو ڈونیشن ہے, اس کے علاوہ ہمارا جو نیو بلڈنگ اور اولڈ بلڈنگ کے ڈونیشن ایریا ہے, آپ بالکل واک ان جا کے وہاں پہ دے سکتے ہیں. وہ 24 گھنٹے وہاں اور موجود ہوتے ایسا ہیں آپ کو اوتھینٹک ریسیٹ ملتی ہے جو آپ اپنے ٹیکسز میں بھی آگے ڈاکٹر صاحب کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بہت دور لائک آپ کے ادارے میں آ نہیں سکتے, کچھ خواتین, کچھ بچے, کوئی ہمارے دور کے علاقوں کے بھی لوگ ہیں جو آپ کی ہیلپ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں, وہ آن لائن بھی کر سکتے ہیں بہت آسانی سے. آن لائن کے علاوہ یہ کہ they can call us and we send our rider and they can گھر آ کے لیتے ہیں ود ریسیٹ. بالکل receive the money with the authentic receipt. بالکل صحیح جی. ہم نے چونکہ بریک پہ ڈاکٹر صاحب ایک آخری بات بتانا چاہوں گی اگر آپ مجھے اجازت ہے. بائی دا وے, اور اگر کبھی بھی آپ نے اوتھینٹسٹی چیک کرنی ہے, ساری ان کی چیزیں اوپن ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے کلوزڈ ہوتے ہیں اکاؤنٹس, ان کی ایک ایک چیز اوپن ہے. ایسن یو کین گو اینڈ ویریفائی. اگر آپ جا کے کہتے ہیں میرے ساتھ شیئر کریں ایکسپینڈیچر, وہ آپ کو دیں گے. دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ایسا ادارہ, ہم نے چند نام شروع میں لیے, اور یہ ایک ایسا مستند ادارہ ہے کہ جس کے بارے میں پی ٹی وی بات کر رہا ہے, پی ٹی وی کے اس پلیٹ فارم پہ ہم بات کر رہے ہیں, ہم ایز ہوسٹ بات کر رہے ہیں, اور ہم اپنا فخر کے ساتھ, جب میں نے پہلی بار ادیب صاحب کا انٹرویو کیا تو میں فخر کے ساتھ میرا سر بلند تھا کہ میں اتنی بڑی شخصیت کا انٹرویو کر رہا ہوں بیٹھا ہوا. سچ اے گریٹ پرسنالٹی. اور ڈاکٹر صاحب آپ بھی, اینڈ اف یو ایور ساجد بھائی, دس از لائک ہم ایک اپنی طرف سے جو ایک کیا کچھ ہم پیسے بھی دے دیں گے, کچھ آفر کیا کر سکتے ہیں, اپنی سروسز اگر آپ ہماری لیں گے, ہم آپ کے لیے حاضر ہیں SIUT کے لیے. وین ایور یو نیڈ اس for whatever reason we'll be there to support SIUT. ہم آن ایئر کہہ رہے ہیں تاکہ آپ ہمیں پکڑ سکیں اگر ہم. And thank you so much for being, thank you so much for being part of our show. ٹیلی ویژن کا اینڈ آپ لوگوں کا کہ آپ لوگوں نے اتنی عزت دی اور ہمیں آپ نے یہاں پہ بلا کے یہ پیغام دیا. اور آج ویسے بھی ورلڈ کڈنی ڈے ہے, اگر جو کہ ہر مارچ کی سیکنڈ تھرسڈے کو منایا جاتا ہے, تو اس لحاظ سے بھی آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے بلایا. اور ہمارے سب تھینک یو سو مچ فار بینگ پارٹ آف آور شو. SIUT ایک ایسا مستند ادارہ, ان کو سپورٹ کیجئے, اپنے زکوٰۃ, عطیات, خیرات, اور اگر آپ کچھ بھی دینا چاہتے ہیں تو اس ادارے کو دیجیے. آپ یقین کیجیے ایک ایک پائی جو ہے وہ صحیح جگہ پہ لگے گی. کسی انسان کی جان بچانا گویا کہ پوری انسانیت کی جان بچانا ہے. اور یہ وہ ڈاکٹرز ہیں جو فخر ہے ہمارا, پاکستان کا فخر ہے, اور یہ وہ ادارہ جس کی مثال دنیا بھر میں دی جاتی ہے. تو SIUT کو آئیے ناظرین مل کے سپورٹ کرتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ایک چھوٹا سا یہاں پہ بریک لیں گے, ہمارے ساتھ رہیے, دیکھتے رہیے رمضان پاکستان. رمضان پاکستان.